بڑا برا وقت آیا جی بریلویاں ہوتے، یقین کرو انہوں نے کدے سوچیا بھی نہیں سی، بڑا ہی برا وقت آیا جی. کراچی کا ایک مولوی ہے طارق مسعود اس کا نام ہے، عمر ایار ورگا اودا منہ ہے، تسی ویکھیا ہونا ہے. چہرہ جو کہ اللہ نے بنایا اس کی بھی یہ اس طریقے سے توہین کرتے ہیں. چنگی جناب علی کوٹ کرلی ورگا اودا کد دے چبڑا ماردا ہے سوشل میڈیا تے جو جاندا باندر نچن ڈیا، ہن بندہ کرے کی جڑے بندے نے انہاں تسی سن دے کوئی نہیں، ہن میں کراں کی ایتھے جو مرزے پلمبر جو انی پی آؤں کتی چٹی آؤں نکے موٹے وڈے چھوٹے کالے پیڑے کتے بلے سارے لگے بیٹھے جے، او کدی کسی کم دے بندے نو بھی سن لیا کرو. چوڑ جان دا جے اے او بندہ جڑا مندراں تے جاندا ہے تے مزاراں تے جان نو شرک کہندا، اے دی آ اوقات جے بس اے دے پر اے دے واسطے میں اینا ہی لفظ آکھاں گا پرلے درجے دی چبل جے. انہیں جناب علی آخیا جی دیوبندیوں بھابیوں میں فرق یہ ہے کہ بریلوی تیجا ساتواں دسواں کرتے ہیں اور دیوبندی نہیں کرتے ہیں. میں کہ میرا پوت اے گل نہیں، اے تیرے جڑے بزرگاں لکھے ہی نا اے حفظ الایمان دے اندر، اے صراط مستقیم دے اندر، جے لے اسی کڈ کے سارے نو بخایا نا بھی تواڈے پیوواں آ لکھیا ہے تے تیریاں چیخاں پھر اسمان تے جانیاں. سرکار یہی بات تو ہم کر رہے ہیں جنہوں نے پوری دنیا نو گستاخ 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 آج بھیک مانگ رہے ہیں. انجینئر صاحب ہمیں گستاخ کہتے ہیں، انجینئر صاحب ہمیں ختم نبوت کا منکر کہتے ہیں. تواڈا علاج ہی میرے کول سی، تانوں میٹھی میٹھی گلاں نہیں سمجھ آندیاں. ہاں وہ جی انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس ہمارے بچوں کو آوازیں کستے ہیں چشتی رسول اللہ. سرکار جب آپ کے بچے دیوبندیوں کو آوازیں کستے تھے اشرف علی رسول اللہ، ہاں ہوں پتہ لگا کتنی تکلیف ہوندی ہے. آئے نا گیڑے اے اینٹی وینم الزامی جواب پھکی اے الحمدللہ جیلم شریف تو ملدی ہے. ہاں الحمدللہ تے پھر تو کہنا ہے مولوی فرقہ واریت کرتا ہے. فرقہ واریت نہیں، تیرے پیو دے کرتوت پیا دسنا، میرے پیو دا نام احمد رضائی. لکھ دی لعنت سرکار آپ نے اپنا ابا بدل لیا اور کتنے ابے بنا لیے ہیں، ختم ہی نہیں ہو رہے. حنفی شافعی مالکی حنبلی حنفیوں میں بھی بریلوی دیوبندی دیوبندیوں کے اندر بھی حیاتی مماتی. ہمارا ابا وہ ہے جس کی قبر مدینے میں، ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہم امہاتہم، نبی مومنین کی جانوں پر ان سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں، تو نبی امت کے روحانی باپ ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم. اب تو میں نے اس سے بھی ذرا ایک سخت جملہ ڈھونڈا ہے لیکن یہ ہے ادبی ہے. ہمارا امام وہ ہے جس کی قبر مدینے میں ہے اور تمہارے امام وہ ہے کہ جب مرے تھے تو ان کی شلواریں اتار کے انہیں غسل دیا گیا تھا. اس واسطے اے جڑے فیس بک کی مولوی نے اپنے آپ نو لگام پاؤ، یقین کرو تسی ساڈی ایک سٹ نہیں سہنی. میں تہانوں دسدا پیاں یعنی کہ تیرا بابا چشتی رسول اللہ والا. ارے باپ رے یہ تو دھوتی کھول رہا ہے. ارے تہانوں پتہ ہونا چاہیے اسی ممتاز قادری دے پیر پائیں، اپنی اوقاتاں چ رہو، نکلو ادھروں اے اے جڑے ذات دیاں کوٹ کرلیاں تے چھتیریاں نو جپھے اے کسے ہور نو چل کے چورن ویچی تیرا ساڈے ہوندیاں کو نہیں وکن لگا. دیکھا نا سرکار فرقوں کی دکانیں بند، دا ڈیمیج ہیز بین ڈن. اے انہاں دی اے اوقات ہے جڑی میں دسی ہے، اے تہاڈی کتے دی بھی اوقات نہیں تہاڈی ڈگری دی. تنازع ہو رہا ہے، تنازع نبی پاک دی شان دا ہے، سمجھ آئی نا؟ تے اے گل تیجے چل رہی، تینوں کنے آکھے توں اپنے پیو دا تیجا نہ کر ساڈے پر، او ککر تے ٹنگ اسی تینوں آکھے مست جوک مارا یا ہس رہے ہلکٹ ہس ٹرانسفارمر تے رکھ پیو نو اسی تے روکیا ہے. تنازع ہے نہیں ہے، تنازع ہے حضور نو انج من جویں رب نے منوایا ہے. ہم نے ان کے دین کے اوپر چلنا ہے یا اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے دین کے اوپر چلنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے دین کے اوپر چلنا ہے. وہاں پر ہمارے یہ بریلوی اور شیعہ علماء بھی ان کی پبلک بھی کہے گی کہ نہیں نہیں کرسچنز جو ہے نا یہ اب لمٹ کراس کر رہے ہیں، ہم عیسیٰ ابن مریم کو مانتے تو ہیں لیکن اس طرح کا نہیں مانتے. یعنی کہ میری زبان میں ہم عیسیٰ ابن مریم کو مانتے ہیں لیکن ویسا نہیں مانتے جیسا کہ کرسچنز ہم سے منوانا چاہتے ہیں. بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم سب کچھ مانتے ہیں لیکن ویسا ماننے کے لیے تیار نہیں جو بریلوی ہم سے منوانا چاہتے ہیں. ہم وہ مانیں گے جو خود رسول اللہ نے ہمیں تعلیم کیا. دیکھا کتنا بڑا پھکا دیتا میں صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے ہی کہنا آپ نبی اسلام کو نہیں مانتے ان کو آپ عیسیٰ ابن مریم کو نہیں مانتے. The law sum of Aaron رولا ہے تیرے پیو ماں جو لکھا جے میں دساں تھوڑیاں چیخاں نکلن. اس واسطے بک بک اپنی باندھ رکھ چنگا رہے گا تے اے دے واسطے اے نہیں ہے تے ایداں دیاں پرچیاں لکھ کے تے ایویں تسی مطلب ہے کہ ایک بندے سنن والے نے تو شکل تے ویکھو نا جویں حکا تے چلم رکھی ہوندی ہے اے شکل کو بندے دے پتراں والی. میں مذاق نہیں جے کر تہانوں ہاسے آوندے تے وکری گل ہے وینا دی کوئی اوقات ہے. اے چھوٹا بچہ ویکھ دے پئے ہو اے دی جُتی سارے گستاخاں تو آلا جے اے بچے دی آے نا داڑ دلے تو. لیکن سرکار اعلی حضرت بھی پھر میری داڑ تھلے آ گئے. میں نے ان کو بتایا کہ بھائی فتاوی رضویہ میں آپ چشتیہ کے بزرگوں سے تو جان چھڑا لوگے لیکن فتاوی رضویہ میں اعلیٰ حضرت نے ایک ایسی کتاب کی تعریف کی ہے، نہ صرف تعریف کی بلکہ کہا یہ رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے سبا سنابل. اس کے اندر بھی چشتی رسول اللہ نکلا ہے.
اگر اعلی حضرت کو پتا تھا کہ اس میں چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے, اس کے باوجود اس نے تعریف کی تو اعلی حضرت گیا, اعلی حضرت صاحب تو سیکھ گئے, اور اگر نہیں پتا چلا تو تیری بزرگی گئی. کہتے ہیں نا وہ سے وقت ہیں دلوں کے حال جانتے ہیں, اس سارے لوگ سارے ہو گئے 800 سال تو کسی کو پتہ نہیں لگا کی کوڑ لکھا تو کتاب اندر. او دی وجہ اے دے کہ او گستاخ نے اور اے میرے حضور دے دیوانیاں دا دیوانہ ہے. چل جھوٹا اوئے, تیری ماں کا گستاخ وہ ہے جس نے کہا شباشی کرتے ہیں. ہاں اپنے گھر کی خبر لے پہلے, ان سمجھ آ گئی جے. ہاں اس واسطے سنیو تانوں پتا ہونا چاہیے تسی کی شے ہو. تو کی شے میں بھائی, چونکہ تیری خواہش ہے میں آج انجینئرنگ نہیں کرتا ورنہ مجھے ایک گھنٹہ اور لگ جائے گا. وہ ویڈیوز تو دیکھ لیں, وہ پانچ والے میں نے جو دیے ہوئے نا, میں صرف اجمال بتا دیتا ہوں. ایک تو چشتی رسول اللہ والا اور اعلی حضرت سے ثابت کیا ہے چشتی رسول اللہ. نمبر ٹو تھانوی رسول اللہ. تو سوچ رہا ہوگا تھانوی رسول اللہ کیوں؟ اس لیے کہ اب کس منہ سے تو تھانوی رسول اللہ کو غلط کہے گا جب تو چشتی رسول اللہ کا دفاع کرے گا. لہذا یہ بھی بریلویوں کے کھاتے میں, کیونکہ انہوں نے اپنی امام کو پڑھایا تھا تھانوی رسول اللہ دیوبندیوں کا. تیسرا والا, تیرے بازید نے کہا تھا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا اور محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے, نعوذ باللہ من ذالک. چوتھا والا, تیرے بازید کے سکر کو اور جنید بغدادی کے صاحب کو بچانے کے لیے کشف المحجوب میں تیرے داتا صاحب نے لکھا, اگر انہوں نے لکھا ہے, ہم تو اس رضان رکھتے ہیں کہ نہیں لکھا ہوگا, کہ نبی الاسلام کی بھی نظر اپنی صحابی کی بیوی پہ پڑی اور وہ اپنے خاوند کے اوپر حرام ہوگی اور نبی الاسلام نے اسے شادی کر لی. یہ سکینڈل بنا کے لکھا سکر کو ثابت کرنے کے لیے اور جنید بغدادی کے صاحب کو ثابت کرنے کے لیے. تورات میں ایک جھوٹا واقعہ تھا حضرت داؤد علیہ السلام کے صحابی کی بیوی کے ساتھ, ان کا ایک سکینڈل بنا کے جھوٹا, وہ بھی انہوں نے کوٹ کیا. یہ حوالہ ہے. کتنے والے ہو گئے؟ چار والے ہو گئے. اور پانچواں حوالہ یہ ہے کہ کشف المحجوب میں اور تذکرۃ الاولیاء کے اندر امام حنیفہ کی طرف انہوں نے منسوب خواب لکھا کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی قبر سے ہڈیاں سمیٹی ہیں. یہ گستاخانہ خواب, شیطانی خواب. کہتا نہیں خواب کے اوپر کنٹرول نہیں, ہم کب کہہ رہے ہیں کنٹرول ہے؟ تم لوگوں کو تو اپنی بیداری کے اوپر بھی کنٹرول نہیں ہے, خواب پہ کہاں سے ہوگا. لیکن نبی الاسلام کے بارے میں اتنا گستاخانہ خواب لکھا ہوا ہے کہ ہڈیاں, کیا نبی الاسلام کی قبر مبارک میں ہڈیاں؟ یہ پانچ حوالے میں سال ہا سال سے پیش کر رہا ہوں. ان پانچ حوالوں کے اوپر ان کے جتنے دلائل ہیں وہ بھی ذکر کرتا ہوں, اور ایک ایک دلیل کا میں علمی جواب ویڈیو میں ریکارڈ کروایا ہوا ہے. اس ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر بھی میں وہ ویڈیو لگا دوں گا, اگر کسی کو جواب چاہیے تو وہ سب کچھ وہاں پہ موجود ہے جو انہوں نے جھوٹے دفاع کرنے ہیں. ان کے پلے کچھ بھی نہیں, میں نے ان کے سارے مناظرے دیکھے ہوئے ہیں. ان کے پاس کون سی ایسی چیز ہے جو مجھے نہیں پتا, کیونکہ ہم ان میں سے ہی نکل گئے ہیں. کیونکہ وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے, آج ہم دیو ہیں, ان جنوں کے بھی پیو ہیں. با خدا دیوانہ باش, با محمد ہوشیار. ان لوگوں کا غصہ بالکل جینون ہے. جب یہ بند گلی میں آ چکے ہیں تو غصہ نہ کھائے تو کیا کریں؟ مجھے بتائیں, جو بریلوی دیوبندی, اہل حدیث اور شیعہ کو نگاہیں نہیں اٹھانے دیتے تھے اور کہتے تھے ہم ڈیفائن کریں گے کون آج کے رسول ہے, آج دیکھیں بھیگی بلی میرے سامنے بنے ہوئے ہیں, مجھے کلیریفیکیشن دے رہے ہیں چشتی رسول اللہ کی. ہائے ہائے, کبھی آپ لوگوں نے سوچا تھا یہ دن بھی آئے گا؟